السلام علیکم دوستو، میں ہوں غزنفر اقبال، چینل موبائل ریپیرنگ کے ساتھ۔ آج جو ہم آپ کے لیے ویڈیو لائے ہیں، یہ ہے زونگ کے جو ایس ایم ایس پیکج ہیں ان کے بارے میں ہے۔ جتنے بھی پیکج ہیں، ہر پیکج کے بارے میں ہم آپ کو معلومات دیں گے۔ تو اس سے پہلے آپ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ہماری ویڈیوز کو لائک کریں اور شیئر کریں، تاکہ ہمارے تمام دوست جو ہیں، جو آپ کے دوست ہیں، وہ سب دیکھ سکیں۔ تو سب سے پہلے جو ہے، آپ مہربانی کر کے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، تھینک یو۔ تو آج اب آتے ہیں ہم پیکج کی طرف۔ تو سب سے پہلے جو پیکج ہے، یہ ہے زیلو ایس ایم ایس بنڈل۔ تو یہ دوستو ہم آپ کو اوپن کر کے دکھائیں گے۔ تو اوپن میں یہ دیکھیں دوستو، یہ جو ہے میڈیل سیلز ڈیلی، ایک دن کا یہ پیکج ہے۔ ایس ایم ایس جو ہے اس میں 500 ہے، اور یہ 3 روپے میں لاگو ہوگا۔ تو اس کا جو کوڈ ہے، اس کو لگانے کا *704 ہے، اس سے یہ ایکٹیو ہوگا۔ دوستو اس کو ایکٹیو کرنے کا اور بھی طریقہ ہے، اس کو آپ ایک اپلیکیشن ہے، اس کے ذریعے بھی ایکٹیو کر سکتے ہیں۔ تو وہ اپلیکیشن کے بارے میں آپ کو آخر پہ بتاؤں گا، تو آپ ہماری وہ آخری ویڈیو دیکھیں گے تو آپ کو ضرور سمجھ آئے گی۔ وہ ہم نے ابھی تک اپلوڈ نہیں کی، وہ جب میں اپلوڈ کروں گا تو اس کے بعد آپ دیکھ سکیں گے، وہ ایکٹیو کر سکیں گے۔ تو سب سے اب آتے ہیں ہم دوسرے پیکج کی طرف۔ تو دوسرا جو پیکج ہے وہ ہے ڈیلی ایس ایم ایس واٹس ایپ بنڈل۔ تو اس میں دوستو 500 ایس ایم ایس ہیں، اور 100 MB ہے، اور 1 MB پلس 3 MB واٹس ایپ ہے۔ تو یہ 6.4 پیسے میں لاگو ہوگا۔ اس کو ایکٹیو کرنے کا طریقہ ہے *700#۔ تو ہمارا دوستو تیسرا پیکج جو ہے وہ ہے ویکلی ایس ایم ایس بنڈل۔ یہ دیکھو تو 7 دے کے لیے ہے، یہ 1500 SMS ہے، اور 250 MB ڈیٹا ہے۔ تو یہ 26.40 روپے میں لاگو ہے۔ اس کو ایکٹیو کرنے کا طریقہ ہے *702#۔ تو دوستو اب ہاں پہ ہیں نیکسٹ پیکج کی طرف۔ تو یہ ہے فرنٹ گیٹلی ایس ایم ایس بنڈل۔ تو یہ دوستو 15 دن کے لیے پیکج ہے، یہ 500 SMS ڈیلی فار 15 ڈیز۔ مطلب کہ ہر روز کے آپ کو 500 SMS ملیں گے۔ یہ 50 روپے میں ایکٹیو ہوگا، اور اس کو ایکٹیو کرنے کا طریقہ *703# ہے۔ تو دوستو اب آتے ہیں ہم نیکسٹ پیکج کی طرف۔ تو جو ہمارا نیکسٹ پیکج ہے وہ ہے 15 ڈیز انلمیٹڈ ایس ایم ایس بنڈل۔ تو دوستو یہ 2000 SMS جو ہیں، 20,000 SMS جو ہیں، آپ کو 15 دن کے لیے مل سکتے ہیں 149 مطلب 150 روپے میں۔ تو اس کو جو ہے سینڈ سب ٹو 701 پر جو ہے آپ سینڈ کریں گے، تو اس کا جو ہے آپ کو 20,000 SMS مل جائیں گے۔ تو نیکسٹ ہمارا پیکج ہے 30 ڈیز SMS واٹس ایپ بنڈل۔ تو یہ دوستو 30 دن کے لیے ہے، یہ 500 SMS ڈیلی ہے فار 30 ڈیز، اور 30 MB ڈیلی فار 30 ڈیز ہے۔ تو یہ 77.7766 مطلب کہ 70.66 روپے میں ایکٹیو ہوگا۔ ایکٹیو کرنے کا طریقہ جو ہے *705# ہے۔ تو نیکسٹ پیکج جو ہے ہمارا وہ ہے دوستو فل گروپ آفر۔ فل گروپ آفر میں دوستو آپ ایک دن کے لیے ان لمیٹڈ ایسے 75 SMS اور 100 MB جو ہے استعمال کر سکتے ہیں۔ واٹس ایپ کے لیے 5 روپے میں 118*1# سے آپ ایکٹیو کر سکتے ہیں۔ تو نیکسٹ پیکج ہے فلیوٹر ڈیلی بنڈل۔ تو یہ دوستو جو ہے ایک دن کے لیے ہے، آن منٹ 120 اور SMS 120، 50 MB، 12 روپے میں، اور *369# سے یہ ایکٹیو ہوگا۔ اس کے بعد نیکسٹ پیکج ہے زونگ سکسر پلس پیکج۔ تو یہ دوستو ایک دن کے لیے ہے 10,000 ON/MINUTE اور 500 SMS۔ تو یہ 8 روپے میں ایکٹیو ہوگا، *666# سے ایکٹیو کیا جائے گا یہ۔ تو اس کے بعد جو ہے شاندار مہینہ آفر۔ تو یہ دوستو جو شاندار مہینہ آفر میں 30 دن کے لیے *09/MINUTE اور 1000 SMS MB، 1000 OFF/NIGHT/MINUTE اور 1100 MINUTE، یہ 300 میں ایکٹیو ہوگا، *1000# سے ایکٹیو کیا جائے گا۔
इसके बाद जो है ऑल इन वन वीकली, ये 7 दिन के लिए 700 ऑन मिनट हैं और ऑफ नाइट मिनट 40 हैं और एसएमएस एमबी जो हैं 700 हैं। ये जो 7 दिन के लिए एक्टिव 150 में एक्टिव होगा, ये *6666# से एक्टिव किया जाएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट पैकेज है दोस्तों, ये है ऑल इन वन मंथली 500। तो इसमें दोस्तों 30 दिन के लिए ऑन नाइट मिनट जो हैं वो हैं 2000 और ऑफ नाइट मिनट जो हैं 150 और 2000 SMS और 2000 MB जो हैं मिलेंगे और ये 500 में लगेगा *6666# से। इसके बाद जो है नेक्स्ट पैकेज जो है वो है सुपर मी ऑफ़र। सुपर मी ऑफ़र में दोस्तों 30 दिन के लिए 4000 ऑन नाइट मिनट और 300 ऑफ नाइट मिनट और 4000 SMS और 4000 MB और 4000 MB व्हाट्सएप के लिए 1000 में एक्टिव किया गया *30/30 से ये एक्टिव होगा। तो आखिरी पैकेज बंडल जो है ये है सुपर मी प्लस ऑफ़र। ये 30 दिन के लिए 10000 मिनट्स, 600 ऑफ नाइट मिनट्स और 10000 SMS और 10000 MB, ये 2000 में एक्टिव होगा *1500 से। तो दोस्तों इस तरह ये था पैकेज। तो अब हम जाते हैं नेक्स्ट वीडियो की तरफ।